السلام عليكم بايو، سب کیسے ہیں؟ امید ہے مجھے کہ آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے. آج ہم آپ کو اپنی اولڈ بلڈ کی مادی کا شوق کرائیں گے. عزب کے بن جوڑ نلیاں چیک کرے ذرا اس مادی، بالکل اولڈ بلڈ. یہ مادی اب ختم ہونے جا رہی ہے، ایسے نسل کی مادیاں. اچھی شوقین لوگوں کے پاس اب بھی ہے، لیکن بہت کم ہو گئی. اس کی نلیوں کا ذرا شوق کرائیں گے آپ. غضب کے بن جو ذرا، ہم آپ کو اس کی ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت مادی. اس نے ابھی ہمارے پاس 8 انڈے ڈالے، ابھی کڑک بھی ہو گئی ہے. اس نر کے 7 انڈے ڈالے، 3 ٹائمز ونر. ابھی ہم نے اسے بریڈنگ پہ لگایا ہوا. ذرا مادی کی کوالٹی چیک کریں، زیر دم بالکل ماشاء اللہ. اس کے بچے بھی ہمارے پاس آئے گئے ہیں. اس کی پچھلا والا جو جول تھا، اس کے بچے ہیں. ابھی جو انڈے ہم ابھی رکھے ہوئے ہیں، ایک مرغی کو اس کے انڈے ماشاء اللہ. تاج چیک کریں، آنکھیں چیک کریں، چون چیک کریں ماشاء اللہ. بہت ہی خوبصورت مادی، اعلیٰ کوالٹی.